पैगंबर इस्लाम हैं। खा कोई घर आए, घर पे जलाए, घर पे पत्थर मारे, कोई ओजरी फेंके, कोई कूड़ा करकट फेंके, लेकिन वो हमेशा हमेशा अपने हिल्म का, चूंकि इलाही जो हिल्म है उसका वो मुजाहिरा किया करते हैं। मुकाबला बाजी में नहीं आते हैं, मुकाबला बाजी में हमेशा तंग नज़र लोग हुआ करते हैं। अमीरुल मोमिनीन की शख्सियत को समझने की ज़रूरत है। एक जिहद को ना लेकर बैठ जाए कि हाँ जी वहाँ पे इसकी क्या जुर्रत। मैं अजब से मुझे यानी बड़ा अजीब सा वो तस्वुर होता है कि यानी वो एक चीज़ को फ़कत और फ़कत वो 11 हिजरी से लेकर जी अमीरुल मोमिनीन की ज़िंदगी को वो देखना चाहते हैं 25 हिजरी तक। अमीरुल मोमिनीन जो हैं ता क़यामत रहने वाली हस्ती का नाम है, यानी जिसने ये दावा किया है सलूनी सलूनी क़ब्ल अन तफ़क़िदूनी, इसको समझने की ज़रूरत है। और यहाँ पे अगर आकर अगर देखें मौला अमीरुल मोमिनीन वही 11 हिजरी से 25 को आपने मुकायसा कर लिया, 25 को अगर 60 बना दें, 25 कितना अरसा गुजरता है? 25 हिजरी के बाद से लेकर 60 हिजरी तक कितना मुसलमानों के लिए लम्हे फिक्रिया नहीं कहते किसकी जुर्रत है, किसकी जुर्रत है? अरे जुर्रत नहीं है, यही मुसलमान थे ना, कोई काफिर यहूदी और ईसाई तो नहीं थे कि जो 61 हिजरी में आगाज होता है और रसूल के नवासे को 3 दिन का तशना हुआ, किसने किया है? वो कत्ल किया। 3 दिन का प्यासा घेर कर मार दिया गया। रसूल की जो नवाजियां हैं, बहू बेटियां हैं, शहर बशहर फिराया गया उन्हें। इन जो शुहदा थे इनके सरों को नेज़ों पे चढ़ाकर, यानी ये इतना, इससे बढ़कर भी अगर कोई जुल्म हो सकता है? ये क्या हो गया जी वहां पे जो है वो जायद, और ये मुसलमानों की तारीख में नहीं है। जिसको छुपाने के लिए आज भी, उस खून को छुपाने के लिए बहुत सारे जो है ना वो यजीदी इस बार यजीद की सपोर्ट के लिए जो है ना वो तैयार नजर आते हैं। ये चीज़ जो है भूल गए, कहते कैसे मुमकिन है जी, जैसे मुमकिन है करबला का वाक़या। करबला का वाक़े को इतनी सदियां नहीं गुजरी हैं। पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है विसाल हो रहा है 11 जो है ना वो हिजरी को, कितना अरसा गुजरा है? 50 साल नहीं गुजरे? 50 साल में इतना बड़ा जो है ना वो मुसलमानों में इतनी वो कमबख्ती आ गई है, इतनी उनमें दीनी शऊर मिट गया है, इतना उनमें जो वो हमीयत, वो गैरत, वो सारी की सारी ख़त्म हो गई है कि वो अभी तक सहाबी जिंदा हैं। बहुत सारे सहाबी जो हुजूर की खिदमत में थे उन्होंने करबला के भी वाक़े को देखा। हमारे इस्लाम पेशन गोइयां करके जा रहे हैं, सारे को देख रहे हैं, ज़ैद बिन अरकम को बता रहे हैं, साल इब्न साद को बता रहे हैं कि जब जो है ना वो शाम में तुम्हारे कैदी आए तो तुम उन कैदियों का तमाशा देखने के लिए न जाना। खुद सहाबी उस दौरान मौजूद हैं और जो है बताया ज़ैद बिन अरकम जब वहां पे शाम के उस दरबार में कहता है कि तू किस जो है ना वो लबहाए अक्तस पे तू छड़ी मार रहा है, इसको इन लबों को तो मैंने देखा है पैगंबर इस्लाम चूमा करते थे। और ज़ैद बिन अरकम को शहीद किया गया, साल इब्न साद के साथ जो है ना साहबी रसूल हैं, क्या किया गया है? तो ये सारे वाक़यात एक कितनी यानी बड़ी पट्टी जो है ना मोटी सी बांध कर आंखों पर रख के लोगों को बेवकूफ़ बनाने के लिए इस तरह किया जाता है। क्या ये सारे वाक़यात नहीं हुए हैं? और कहते हैं कि ये किसकी जुर्रत है? बाबा जो ज़ैनब कुबरा हैं वो वारिस हैं जनाब फातिमा सैयदा सलामुल्लाह अलैहा की, इल्म की भी उनकी वारिस हैं, शहामत की उनकी वारिस हैं, शजाअत की उनकी वारिस हैं, इफ़्फ़त व पाक दामनी की उनकी वारिस हैं। उनके साथ बीबी उम्मे कुलसूम के साथ वो सारे के सारे आले बैत के जो एक कारवान जाता है। इन बातों में एक खूबी जो हमें लगी, क्योंकि हम मुस्बत को हमेशा अप्रिशिएट करते हैं, चाहे कोई भी हो, आता गैर और दुश्मन भी अगर कोई बात मुस्बत करता है तो उसको हम एंटरटेन करते हुए अप्रिशिएट भी करते हैं। एक बात जो कही गई कि सैयदा का घर मुस्तफ़ा का घर, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, और मुस्तफ़ा का घर खुदा का घर है, और सैयदा के घर पर आग लगाने का मतलब है मुस्तफ़ा के और खुदा के घर को आग लगाना, और वो जहन्नम का ईंधन बनेगा, ये भी बताया। ठीक है, ये बात कही गई और हम इस मुस्बत बात को लेंगे कि कम से कम मुसलमान इस अकीदे को अपना लेना, तो फिर तहकीक कर ले थोड़ा बहुत, तो पता चल जाएगा कि वाकई कुछ किया, किसी ने ऐसा किया कि नहीं किया। सवाल ये है आगा साहब कि ये जो कुछ भी हुआ उसके बावजूद अली ने मशवरा दिया, ये बात समझ में देखिए मशवरा जो है ना वो जो कुछ भी हो मशवरा देना हमेशा, तो मैंने यही कहा है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हिल्म के वो वारिस हैं। मशवरा देना पैगंबर इस्लाम मशवरा दिया करते थे। पैगंबर आता है कि कुफार और मुशरिकीन की अमानतों के घर में रखते थे, बिल्कुल घर में रखते थे, हालांकि ये नहीं पता होता था, ये पता है कि ये दुश्मन खुदा है, ये पता होता था ये दुश्मन जो है रसूल आता है, उनकी रिसालत को इकरार नहीं करते थे। वो सारे पैगंबर इस्लाम को अमीन कहते थे, सादिक कहा करते थे, यानी वो जो कुफार और मुशरिकीन है
ان کی امانتوں کو بھی لے کر، یہ تو شان پیغمبر اسلام کی ہے، میں خطاب نہیں کر رہا ہوں یہاں پہ، میں حقائق ان کو وہ کر رہا ہوں، یہ شان خود پیغمبر اسلام کی ہے کہ امانتوں کو رکھا، اور یہ شان ان کے وسیع کی ہے کہ انہوں نے امانتوں کو لوٹایا. دونوں میں یہ نہیں، یہ بتا دیا کہ جا کے بات ہے اگر آپ سے کوئی بھی مشورہ لے لے تو ہمیشہ صالح کسی کا مشورہ دینا، یہ ہر جو بھی خلیفۃ اللہ ہے اس کا حق بنتا ہے. اس کے علاوہ مشورہ جو ہے وہ ان کی ذات کے فائدے میں نہیں دیا، حکومت کی کسی ذاتی مفاد کے لیے نہیں دیا، مشورہ دیا وسیع تر اہداف میں، اسلامی اقدار کو زندہ کرنے کے لیے، اقتدار اسلامی کو پیش نظر رکھتے ہوئے مشورہ دیا. اور مشورہ بھی کتنا خوبصورت دیا کہ اگر وہ مشورہ نہ ہوتا تو خدا کی قسم وہ فتوحات بھی نہ ہوتی، یہ حقیقت ہے. اور خود شیخ نے اس پر زور دیا کہ اگر یہ مشورہ جو ہوا ہے وہ اگر آپ دیکھیں تو وہ مشورہ اس پر عمل بھی کیا حضرت عمر نے، یہ بھی ایک بات ہے کہ مشورے پر عمل بھی ہوا. اب اس پر میں ایک اور سوال آپ کی خدمت میں کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ ایک طرف سے ہمارے یہاں کہا یہ جاتا ہے، ناظرین توجہ کیجئے گا، کہ یہ کہا جاتا ہے کہ حضرت علی کو خلافت اس لیے نہیں دی کہ وہ ابھی کم تجربے اور جوان تھے، اور جوان جذباتی ہوتے ہیں، وزڈم اور ان کے اندر وہ کمی ہوتی ہے تجربے کی، لہٰذا ان کو حکومت جو ہے پہلے مرحلے پر نہیں دی گئی. دوسری طرف بار بار جو بزرگ آ گئے ہیں حکومت پر وہ علی ہی کے پاس آتے مشورے کے لیے. یا تو پہلی والی بات صحیح ہے تو پھر کبھی بھی مشورہ علی سے نہیں لینا چاہیے تھا، علی کو مشیر بنانا نہیں چاہیے، کیونکہ علی تو بالکل ناتجربہ کار ہیں جس کی بنیاد پر خلافت دی نہیں گئی، اور یہی کہا گیا کہ جوان ہے. دوسری طرف کہا جاتا ہے کہ جناب نہیں، ہر بات اصابت رائے میں مولا علی کا مشورہ بہترین مشورہ ثابت ہوا ہے. اسی لیے بارہا حضرت عمر نے فرمایا کہ اگر علی نہ ہوتے تو میں ہلاک ہو جاتا. اور ان میں سے ایک مورد یہ بھی ہے کہ مشورہ دیا. اب اس مشورے پر تھوڑا سا آتے ہیں، آئیے ذرا اس کو عبارت کو دیکھیے. ایک اور کنفیوژن جو ہے نا یہاں پہ وہ بھی دور کرتے چلوں کہ یہاں پہ جو کہہ دیا گیا کہ ہاں جی ایک نظام کا جو والی ہوتا ہے، وارث ہوتا ہے، اس کی مثال جو ہے نا ایک قیم کی طرح ہے، قیم بالامر. جی وہ امام علیہ السلام نے بارہا کہہ دیا ہے کہ ایک نظام کا جو ہے نا وہ لابد للناس من امیر، کہ ہر ایک جو ہے وہ انسان کے لیے یہ ضروری ہوا کرتا ہے کہ وہاں پہ کوئی نہ کوئی حاکم ہونا چاہیے، خواہ وہ بر ہو، نیک ہو، صالح ہو، یا جو ہے وہ فاجر ہو. یعنی یہ ایک نظام کی ضرورت ہوا کرتی ہے، اس کے بغیر، سسٹم کے بغیر نہیں چلا کرتا ہے. آپ نے دیکھا ہے کہ نظام کا والی اور وارث جتنا اچھا ہوتا ہے، نیک ہوتا ہے، نیکیاں پھیلائے گا وہاں پہ، لیکن اگر فاجر ہوتا ہے تو وہاں پر جو ہے نا وہ برائیاں پھیلیں گی. جس طرح آپ نے دیکھا ہے اس دور میں بھی جہاں جہاں پہ صالح قسم کے حکمران ہیں وہاں پہ نیکیاں پھیل رہی ہیں، اور جہاں جہاں پہ فاجر قسم کے حکمران ہیں وہاں پہ، اور آپ نے صدام کے دور کو بھی دیکھا ہے کہ وہاں پہ کیا کیا جو ہے نا وہ مصیبتیں مسلمانوں پر آئی ہیں کہ جس سے 1 ملین سے زیادہ وہاں پہ جنسائز کیا گیا، نسل کشی کی گئی ہے، مسلمانوں کو قتل کیا گیا ہے. تو اگر نیک ہوگا وہاں پہ نیکیاں پھیلیں گی، اگر برا ہوگا تو وہاں پہ جو ہے نا وہ برائیاں جو ہیں وہ پھیلیں گی. اور جہاں تک رہ گئی ہے بات اس وجہ سے کہ ایک حاکم کی مثال ایک جو ہے نا وہ اساس ہے، ایک بنیاد کی طرح ہے. پڑھنے لگ جائیں تو کافی وقت درکار ہوگا، خطبہ تو بہرحال یعنی میں وہ سوال اٹھاؤں گا، آپ سارے سوالوں کے جواب پر توجہ کیجئے گا، سوال کے جواب دیجئے گا. اگر مولا علی کسی کو مشورہ دے رہے ہیں اور مشورے میں جو ٹرمز یوز کر رہے ہیں تو ان ٹرمز کے استعمال کرنے کے بعد پھر جناب وہ کیسے غاصب اور جناب وہ حق بر جانب نہیں رہتے، اور کیسے وہ ناجائز طور پر قابض ہوتے ہیں، جبکہ مشورے میں سب سے پہلے تو فرمایا کہ لشکر کی، دین خدا کی اللہ ضرور مدد کرے گا اور وہ اپنے لشکر کو کبھی بے سہارا نہیں چھوڑے گا. تو یہاں سے یہ نتیجہ نکالا گیا ہے کہ اللہ نے اپنے لشکر کی جو بات یہاں مولا علی نے فرمائی ہے تو وہ لشکر تو حضرت عمر کے زمانے میں ان کا لشکر تھا نا. تو حضرت عمر کے لشکر کو اللہ کا لشکر بتایا حضرت علی علیہ السلام نے. اس کا کیا جواب ہے؟ یعنی اگر وہ جاتے واقعاً محاذ پہ جاتے، قلب لشکر میں رہتے تو واقعاً ان کا لشکر بن جاتا. لیکن چونکہ امام علیہ السلام نے انہیں شہر میں رہنے کا مشورہ دیا ہے
تو اللہ کا جو لشکر ہے ہمیشہ فاتح ہے، اس میں کوئی شک نہیں، یعنی سپاہ سالار حضرت عمر نہیں ہوئے اس میں نہیں ہوئے نا، بلکہ اس میں آگے جا کر دیکھیں، بلکہ کسی اور کو نائب بنا دیں۔ لیکن دوسری بات یہ ہے کہ اس میں ایک جو بات کہی گئی ہے کہ امام علیہ السلام نے، امام علی علیہ السلام نے فرمایا وَمَكَانُ الْقَيِّمِ بِالْأَمْرِ مَكَانُ النِّظَامِ مِنَ الْخَرَزِ، قیم بالامر کہا حضرت عمر کو یہاں پر۔ یہ قیم بالامر کو آپ جا کے دیکھیں ڈکشنری میں، اس میں لکھا ہوا ہے قیم سے مراد امیر، حاکم، خلیفہ۔ تو حضرت علی نے علیہ السلام نے حضرت عمر کو خلیفہ تسلیم کر لیا یہاں پر۔ بات جو ہے نا وہ یہاں پہ یہ ہے کہ اس کا جواب خود امیر المومنین نے بارہا دے دیا ہے کہ مکان القیم، خواہ وہ فاجر ہو، خواہ وہ فاسق ہو، خواہ وہ اچھا ہو، خواہ وہ نیک و صالح ہو، ضروری ہے، اس وجہ سے کہ وہ اساس ہوا کرتا ہے، بنیاد ہوا کرتا ہے۔ بنیاد جب گر جائے تو دیواریں بھی ویسے گر جاتی ہیں، اس وجہ سے۔ اور دوسری بات جو ہے نا یہاں پر میں رک کر یہ بات ناظرین کو کلیئر کرنا چاہوں گا کہ یہاں مکان القیم بالامر سے مراد امر برحق تو نہیں ہے نا، یہ تو ناظرین کو بھی سمجھنا چاہیے کہ مولا علی نے یہ صرف کہا کہ اس وقت آپ خلیفہ ہیں، حاکم ہیں، تو اس میں کس کو شک ہے؟ ہم نے بھی کبھی نہیں کہا کہ وہ اس وقت حاکم نہیں تھے، اس وقت وہی حاکم تھے، اس وقت وہی امیر تھے، اس وقت وہی خلیفہ وقت تھے، اس وقت کے قیم بالامر وہی تھے۔ مولا علی نے بھی اسی بات کی طرف اشارہ کیا۔ ایک ایسی حقیقت ہے کہ کسی نے انکار کیا نہیں ہے، لیکن دیکھنا ہے کہ آیا یہ قیم بالامر برحق ہے یا برحق نہیں ہے، یہ ایک دوسری بحث ہے جس کے انشاءاللہ بعد میں ہمارا جو سلسلہ وار پروگرام ہوگا اس میں ہم بتائیں گے کہ ہمارا جو عقیدہ ہے وہ کیا ہے۔ برحق ہونا یا برحق نہ ہونا یہ ایک دوسرا سوال ہے، یہاں پر صرف مولا علی نے ان کی جو اصل حقیقت ہے اس کی طرف اشارہ کیا ہے۔ اس کے علاوہ کوئی اور بات ہے؟ دوسری بات یہ نا، اصل بات یہ ہے کہ ہمیشہ امارت جو ہے نا پیغمبر اسلام نے مقرر کر کے گئے ہیں۔